सवाल हमसे पूछा जा रहा है कि मौजूदा हाल में इस वक्त आपका मौक़िफ़ क्या है। देखिए, पहली बात, अपना मौक़िफ़ तो मैं कई दफ़ा अर्ज़ कर चुका और अल्लाह ताला से खैर को तलब करते हैं। तो ताज़ा इत्तला यह है कि कल वफाकी शरई अदालत का सूद के बारे में जो केस चल रहा है, बरसों से चल रहा है, जिसका मैंने पहले भी ज़िक्र किया, उसकी समाअत मुकम्मल हो गई और फ़ैसला वफाकी शरई अदालत ने अपने पास महफूज कर लिया। तो पहले तो ये दुआ करें कि अल्लाह ताला खैर का फ़ैसला आ जाए, जिससे कि ये जो सूद है इसकी हुर्मत पर सबको इत्तेफाक हो जाए और सब इत्तेफाक हो गए, सब मिलकर इस बात का फ़ैसला कर लें कि मुल्क पाकिस्तान और अवाम की जान इस लानत से छूट जाए और हम इस सूद की लानत से बाहर आ सकें। तो भाई, पहला तो हमारा एक ही गुजारिश है और वो ये है कि देखिए, हमारी वाबस्ती किसके साथ है, हमारी सबसे ज़्यादा वफादारी किस चीज़ के साथ है। इस मुल्क पाकिस्तान को बनाते हुए कौन क्या वादे किए गए। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो एक वादे किए गए, हमारी सबसे बड़ी वफादारी और वाबस्तगी इस नज़रिया ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ है। अगर हम इसके साथ मुत्तफ़िक़ हो जाए, ठीक है ना, तो इसमें सबसे बड़ा मेरा जो इश्काल होता है कि भाई, मैंने जो आपको सूद के हवाले से बयान किया, 1990 से लेकर आज 32 साल होने को आ रहे हैं, तो मुख्तलिफ हुकूमतें आती रहीं और जाती रहीं, लेकिन इस हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं है। तो पहली बात तो यह है कि अल्लाह ताला जितने हमारे सियासतदान हैं उनको ये बात समझने की तौफीक अता फरमाए कि अगर अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से जंग रहेगी तो फिर जाहिर सी बात है अल्लाह ताला नफ़रतें पैदा करते हैं। ये भी हमने कुरान में पढ़ा, कुरान में पढ़ा ना कि अल्लाह ताला नफ़रतें पैदा करते हैं। ये नफ़रतें अल्लाह ने पैदा की हैं, टकराव की सूरतें अल्लाह ने पैदा की हैं। तो अगर हम इस मकसद की तरफ सब आ जाएं तो इंशाअल्लाह ताला ये टकराव की जो सूरतें हैं ये भी ख़त्म हो सकती हैं। इसलिए मेरा मौक़िफ़ इस हवाले से बिल्कुल वाज़ेह है कि भाई, हम किसी जमात के ना साथ हैं ना किसी जमात के मुखालिफ हैं। हमारी वाबस्तगी उस नज़रिए के साथ है कि अल्लाह का दीन, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह के फ़ैसले, इसको गालिब आना चाहिए। कोई अल्लाह का नेक बंदा ये काम कर ले, इंशाअल्लाह ताला हम उनके साथ हैं। ये तो हो गई एक बात। अच्छा, दूसरी बात कि जो जमहूरी निज़ाम चल रहा है इसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो इस्लाम के मिजाज के ख़िलाफ़ है। इस पूरे के पूरे निज़ाम को रिवाइज़ करने की ज़रूरत है और बहुत सी चीज़ों को असर नौ देखने की ज़रूरत है। तो ये बात हम कह रहे हैं, इस तरफ भी अभी तक कोई ख़ास पेशरफ्त नहीं हो सकी। अच्छा, तीसरी बात, जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल चल रही है, इसमें हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दाम बरकातुहू का एक छोटा सा पैगाम है, वो मैंने अपने ग्रुप्स में शेयर किया था। इस वक्त जो एक इख्तिलाफ के अंदर भी रवादारी और एतदाल की इंसान को होनी चाहिए, वो मैंने शेयर किया था। उसका लुब्बे लुबाब भी यही है कि ठीक है, आप इख्तिलाफ करें, सियासी इख्तिलाफात हो सकते हैं, आप किसी को सही समझ सकते हैं, किसी को गलत समझ सकते हैं, लेकिन एक चीज़ पर तो इत्तेफाक कर लें कि बदज़बानी हराम है, किसी के लिए भी हलाल नहीं है। तोहमत, बुहतान हराम है, सबके लिए हराम है, किसी के लिए भी हलाल नहीं। और इतना एक दूसरे को तहकीर आमेज अल्फाज से याद करना, ये सबके लिए हराम है। तो सूरह हुजरात के अंदर बदगुमानी से और बुरे बुरे नाम एक दूसरे के लेने से, एक दूसरे के साथ इस्तेहज़ा करने से, एक दूसरे की हकारत करने से शरीयत ने मना किया। तो इस वक्त जो देखा जा रहा है फ़ज़ाओं के अंदर, वो बहुत अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि ये जो अहकामात हैं इनको धज्जियाँ बिखेरी जा रही हैं। इस पर कम अज़ कम थोड़ा सा हमें एतदाल की तरफ आने की ज़रूरत है। अच्छा, इसमें चौथी बात, ये जो एक बात चल पड़ी है इस पर मुझे शदीद अंदेशा और ख़दशा है। दो बातें ऐसी, आखिरी बात करके यहाँ पे ख़त्म करते हैं। जिस बात पे मैं अपना शदीद तहफ़्फ़ुज़, जैसे मैंने सूद के मामले में अपने शदीद तहफ़्फ़ुज़ का बयान किया, दो बातें ऐसी हैं जिस पर मैं अपना शदीद तहफ़्फ़ुज़ को बयान करना चाहता हूँ। पहली बात, ये कहना कि तुम अगर हमारे साथ हो तो मुहिब्ब वतन हो और हमारे साथ नहीं हो तो गद्दार वतन हो, ये तो कोई तरीक़ा नहीं है। इस तरह इंसानों को कॉर्नर करना कि अगले के लिए आपने इख्तिलाफ के लिए किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं रखी।
کسی دوسرے کے موقف کے لیے آپ کے پاس کسی قسم کی کوئی نرمی نہیں ہے، اور اتنا تشدد آمیز رویہ کہ جو میری نہیں مانتا وہ تو بس بالکل غلط ہی غلط ہے۔ تو اس میں کیوں شدید تحفظ ہے؟ کیونکہ مجھے شدید خدشہ یہ ہے کہ اس سوچ کے تحت اگر یہ سوچ بڑھتی رہی، اس کو یہاں کنٹرول نہیں کیا آپ لوگوں نے، تو یہ سیاسی جماعت نہیں رہے گی، یہ ایک فرقہ بن جائے گا۔ یہ جو خوارج تھا، اس ایک موقف پر جب حضرت امیر معاویہ علی کا اختلاف چل رہا تھا، ان لوگوں نے ایسی پوزیشن لی، ان الحکم الا للہ، اور اتنی شدت اختیار کی کہ حضرت علی پر شرک کا فتویٰ لگا دیا، حضرت امیر معاویہ پہ شرک کا فتویٰ لگا دیا، اکابر صحابہ پہ شرک کا فتویٰ لگا دیا، وہ فرقہ غلہ بنا۔ امت مسلمہ میں سب سے پہلے جو فرقہ غلہ بنا ہے، جس کے بارے میں حضور نے کہا تھا وہ اس طرح نکل جائیں گے دین کے اندر سے جیسے کمان سے تیر نکل جاتا ہے، وہ یہ خوارج تھے۔ یہ بالکل خوارج کی روش پہ چل پڑے کہ جو ہماری نہیں مانتا وہ غدار وطن بھی ہے، بے غیرت بھی ہے، اس کے خلاف ہر قسم کی گالی گلوچ سب کچھ ان کے نزدیک وہ جائز ہو گیا ہے۔ یہ بہت خطرناک قسم کا رویہ ہے، اور یہ جو شدت ہے یہ آپ کو ایک جماعت نہیں بلکہ ایک فرقہ بنا دے گی۔ اور یہ بالکل ایسا ہے جیسا کہ بعض درگاہوں کے اندر وہ جاہل پیر ہوتا ہے، وہ جاہل پیر جو مرضی کرے، وہ شراب پیے، زنا کرے، جو مرضی کرے، لیکن لوگ اس کو سجدے کرتے ہیں، اس کے نام کی منتیں مانتے ہیں، اس کو نظر نیاز دیتے ہیں، اس کو آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں، کیونکہ بس وہ ایک ذات ان کو اتنی محبوب ہو چکی ہوتی ہے، اس کے خلاف وہ کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت ہی عاجزی کے ساتھ اور بہت ہی اس کے ساتھ کہ بھائی یہ اتنا تشدد آمیز رویہ ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا پاس موقف ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ بیرونی سازش ہوئی ہے، آپ کے پاس اس کے دلائل موجود ہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنی جد و جہد کریں، میں اس کو بھی انکار نہیں کر رہا، لیکن اتنا تشدد آمیز رویہ کہ جو ہمارے موقف کا قائل نہیں ہے وہ غدار وطن ہے، اور چاہے اس میں بڑے بڑے علماء کرامی کیوں نہ آ جائیں، وہ کابری کیوں نہ آ جائیں، وہ سب کے سب غدار ہیں۔ اتنا تشدد آمیز رویہ، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور دوسرا جو شدید تحفظ ہے، مجھے یہ بھی کہا گیا، اب میں یہ بات کہتے مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے، اور رمضان کے موقع میں یہ بات کہتے شدید صدمہ مجھے ہو رہا ہے، کہا گیا جی آپ ہی کی کچھ شاگردات ہیں جو یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں اس جہاد میں شرکت کرنا چاہیے اور سڑکوں پہ نکلنا چاہیے۔ اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بصرہ پہنچ گئیں اور جنگ جمل ہوئی، اما جان جب اس کو یاد کرتی اتنا روتی اتنا روتی اتنا روتی کہ اما جان کا پورا دوپٹہ آنسوؤں سے بھیگ جاتا۔ جب حضرت علی نے سنا تو حضرت علی نے بھی کہا کہ عائشہ کے لیے مناسب نہیں تھا۔ تو وہ ایک اتفاقی طور پر ہوا، حضرت عائشہ تھی، اکابر عشر مبشرہ کے صحابی ان کے ساتھ تھے، لیکن اپنی خطا پہ اتنا روئیں۔ کیا خواتین کے لیے اس طرح کتنی دفعہ بے حیا خواتین سڑکوں پہ نکلی ہیں؟ اگر ان کے مقابلے میں پردہ دار خواتین کو لانا ہو سڑکوں پر، ہمارے اکابر ایک کال دے دیں، اللہ کی قسم خیبر سے لے کے کراچی تک اتنی پردہ دار خواتین سڑکوں پر آئیں گی کہ پوری دنیا دہل جائے گی، لیکن ہم نے کبھی کال نہیں دی اور نہ ہم کبھی کال دیں گے۔ خواتین کو سڑکوں پہ نکلنا، تحریکات کا حصہ بنانا، یہ ناجائز ہے شرعاً۔ اچھا، اور جلسے بھی کون سے لالت گاؤں سے گزر رہا تھا تو باقاعدہ وہ پوری فل والیوم کے ساتھ موسیقی چل رہی ہے۔ اب آپ بتائیے، رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کی راتیں ہیں، اس میں پوری آوازوں کے ساتھ موسیقی چل رہی ہے، اس کو آپ جہاد کہہ رہے ہیں، حرام کو حرام نہیں سمجھ رہے۔ گھر میں اس خواتین کا تحریکوں کے لیے نکلنا اور اس طرح سڑکوں پہ نکلنا حرام ہے، اور رمضان کے موقع کے اندر نکلنا اور پھر اس میں شرکت کرنا اور موسیقی میں شرکت کرنا اور نعرے لگانا اور ساری اس طرح کی بدتمیزی کی باتیں کرنا، غلاظت بنا، یہ حرام ہے۔ آپ حرام کو حرام نہیں سمجھ رہے اور اس کو جہاد کہہ رہے ہیں، یہ جہاد ہے۔ تو میں سچی بات یہ ہے کہ پوری طریقے سے اظہار برات کرتا ہوں، اگر کسی نے میرے پاس 15 سال بھی پڑھا ہے، 18 سال بھی پڑھا ہے، 20 سال بھی پڑھا ہے، اور وہ یہ بات کہہ رہا ہے کہ جی اس طرح خواتین کا نکلنا جہاد ہے، میری ان سے اظہار برات ہے۔ خدا کے لیے آپ نے جو کرنا ہے وہ کریں، آپ کا مجھ سے کم از کم کوئی تعلق نہیں ہے۔
یہ مت کہیں کہ جی ہم شام صاحب کے شاگرد ہیں، جس نے جو کرنا ہے وہ کہے، لیکن کم از کم اتنا بڑا گناہ یہ میرے سر پہ مت ڈالے۔ میں بالکل بری ہوں ان لوگوں سے جو اس کو جہاد سمجھتے ہیں۔ خدا کے لیے حرام کو حرام تو سمجھو۔ ٹھیک ہے آپ سیاسی اعتبار سے خان صاحب کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے آپ مورلی ان کو سپورٹ کریں، لیکن مورلی سپورٹ کرنے کا یہ مطلب تھوڑی کہ آپ ہر حرام چیز کے اندر شامل ہو جائیں۔ تو کچھ تھوڑا سا دونوں اطراف کا خیال رکھیں، دونوں ہی طرف ہمارے ہی ملک کے لوگ ہیں، اور بالآخر اس آپس کی لڑائی اور نفرتوں سے اسلام اور مسلمان کا ہی نقصان ہونا ہے۔ اللہ تعالی ہم کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔